नाज़रीन मोहतरम, आदाब। हमारे मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं इरफ़ान आरिफ तहरीक बक़ाए उर्दू के इस इल्मी अदबी प्रोग्राम में आप सबका खैर मक़दम करता हूँ और इस्तकबाल इस्तकबाल करता हूँ, खुशामदीद कहता हूँ हमारी आज की मेहमान गौसिया सबीन साहिबा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। नाजरीन, आप देख पा रहे होंगे, आपकी स्क्रीन पे भी नजर आ रही होंगी गौसिया सबीन साहिबा। ये भोपाल से हैं, दौरे हाजिर की एक मुमताज शायरा हैं, अदीबा भी हैं। अगर आप इस दुनिया के साथ, यानी जिसे हम कलमी दुनिया कहते हैं, एक तो फिल्मी दुनिया है, कलमी दुनिया में अगर है तो फिर गौसिया सबीन साहिबा की तहरीरें, गज़लें आप ज़रूर सुनते रहे होंगे। इनके अशार अगर आप इनका फेसबुक अकाउंट देखें तो बहुत ही डिफरेंट शेड्स हैं इनकी शायरी की, बहुत सारी अलग अलग जिहात हैं, किसी एक मौजू पे बंदी टिकी नहीं है। बहरहाल गुफ्तगू इनसे होती रहेगी। बस इनके एक शेर से इसको मैं कहूँगा कि गुफ्तगू को मैं शुरू करता हूँ कि ये बात ज़माने को बताने से रही मैं, ये बात ज़माने को बताने से रही मैं, क्यों अपने ही कातिल को बचाने से रही मैं। तो गौसिया सबीन साहिबा, मैं ये जानना चाहूँगा कि जब ये शेर लिखे गए हैं, ये एक अलग एक स्टेज होगी, लेकिन इस स्टेज तक पहुंचने के लिए जो आपने इब्तदाई तालीमी और तरबियती मराहिल हैं वो तय कब किए, कैसे किए, किन मराहिल में किए, थोड़ा सा आप बचपन की तरफ चलें तो हमें वो बचपन की यादें ताज़ा कराएं, ताकि फिर हम इस शेर की तख्लीक होने तक के जो सारे मराहिल हैं उनको भी जान पाए। जी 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 जी, सबसे पहले तो इरफान साहब आपका दिली शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपका माशाल्लाह इतना बड़ा इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है ये, और एक से बढ़ के एक आपके इस प्रोग्राम के ज़रिए शख्सियतें आपके रूबरू होती हैं, और मैं एक छोटी सी अपना सी एक इंसान हूँ और आपने इतना बड़ा प्लेटफॉर्म मुझे दिया। मैं सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ आपका और आपकी पूरी तंजीम का। जी, बहुत क्योंकि आपने सवाल किया कि मेरा तालीमी सफ़र क्या रहा, किस तरह से शुरुआत हुई। तो देखिए, कोई भी इंसान अपनी तालीमी सफ़र की अगर ज़िक्र करता है या तालीमी सफ़र की अगर बात करता है कि भई हमारी तालीम क्या रही, तालीम और तरबियत और किस तरह से हमने ज़िंदगी को जीने के जो तरीक़े हैं और सारी चीज़ें जो सीखी हैं, तो वालिदैन का बहुत बड़ा हाथ होता है उसमें। बेशक। और ऐसा शुक्र है कि मैं अपने वालिदैन का बहुत-बहुत शुक्रिया अदा करूँ, वो भी कम है कि उनकी बदौलत आज मैं यहाँ हूँ। और स्कूल का ज़माना था, मैं अगर याद करूँ तो 9th और 10th की बात है, वो हमारा वो वक़्त हुआ करता था जब हम लिखते थे और डायरियों को बंद किया कर देते थे, और कोई ऐसा हमारे पास सोशल मीडिया का कोई ऐसा पेज नहीं था, ना कोई ऐसा वॉल थी कि कहीं हम कुछ लिख के और पोस्ट कर दें। तो वो ज़माना रहा, थोड़ा बहुत टूटी-फूटी कोशिशें करते रहे, और फिर धीरे-धीरे कॉलेज का जब दौर आया तो फिर कॉलेज मैगज़ीन्स में छपना शुरू किया और बाकायदा फिर धीरे-धीरे यहाँ तक पहुँचे। वाह! यानी कि आप जब 9th और 10th स्टैंडर्ड की थी तो तभी से आपने लिखना शुरू किया। माशाअल्लाह। जी, जी। बहुत दरअसल मेरी वालिदा साहिबा बहुत शौक रखती हैं लिखने का, वैसे बाकायदा वो प्रोफ़ेशनल राइटर नहीं है, लेकिन उनको लिखने-लिखाने का बड़ा शौक है और पढ़ने का बेइंतहा शौक है। तो कहीं न कहीं उनसे ये मैंने असर लिया और जी हाँ। जिसको हम कहते हैं कि खानदानी, यानी हमें विरसे में मिला कि एक जी। तालीमी माहौल मिला और उसी तालीमी माहौल में जो है आपकी तरबियत हुई, ये बहुत बड़ी बात है। तो ये जो तालीम का सिलसिला जो आपने 9th और बड़े ही इख्तिसार से आपने इसको ख़त्म भी कर दिया। मैं ये जानना चाहूँगा कि कॉलेज के दौर में भी ये सरगर्मियाँ जारी रहीं और उसके आगे भी इंशाअल्लाह आपने आला तालीम हासिल की होगी। तो वो थोड़े से अगर आप उस तरफ भी रोशनी डालें कि कब किस सबसे पहली तख्लीक आपकी जो मंज़र आम पर आई, तो क्या वो वही 9th और 10th वाला स्टैंडर्ड था या कॉलेज या जी। उसके बाद किसी ज़माने में जी। कोई तख्लीक आपकी मंज़र आम पर आई? जी, जी, मैं ज़रूर बताऊँगी आपको। दरअसल इरफ़ान साहब आज एक बहुत बड़ी आज़माइश है मेरे लिए, क्योंकि हमेशा मैंने इंटरव्यू लिए हैं और 1 या 2 मर्तबा ऐसा मौका आया है कि मैं कभी इंटरव्यू में बैठी हूँ और मेरा इंटरव्यू लिया जा रहा है। तो वाह! वाक़ई में एक बड़ी अलग-सी कैफ़ियत होती है कि जब हमसे सवालात किए जा रहे हों और हमें उन चीज़ों का, उन बातों का जवाब देना हो। हालाँकि मज़ा बेहद आ रहा है, लेकिन एक नया-सा एहसास है।
جی میں بتاؤں گی آپ کو. دیکھیے سلسلہ یوں رہا کہ کالج کے ٹائم میں جس زمانے میں گریجویشن کر رہی تھی تو اردو لٹریچر لازمی سی بات ہے کہ اردو لٹریچر بھی تھا میرے سبجیکٹس میں, پڑھتی پڑھاتی رہی. اور اس کے بعد پھر میں نے ماسٹرز کیے, تو ایک شوق جو انسان کو آگے پڑھاتا چلا جاتا ہے, تو وہ ایک جنون ہو جاتا ہے نا. تو پھر میں نے ماسٹرز کا سلسلہ شروع ہوا تو میں نے اردو لٹریچر, پرشین اور فائن آرٹس اور ہندی لٹریچر, میرے مطلب 4 ماسٹرز میرے 4 کیے میں ماسٹر. نے. جی اللہ کا شکر ہے جی. ابھی بھی خواہش ہے کہ میں اور پڑھائی کروں, اللہ نے زندگی دی تو ضرور کروں گی. ابھی پی ایچ ڈی سبمیشن کا وقت ہے, بس اسی کی تیاریوں میں لگی ہوئی ہوں. اور بھوپال کا ایک کالج ہے پی ایس ایس کالج بھوپال, تو اس میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں اسسٹنٹ پروفیسر کی پوسٹ پہ ہوں. ذمہ داریاں بھی ہیں اچھی خاصی, لیکن ہمیشہ اپنے آپ کو ایک اسٹوڈنٹ سمجھتی ہوں, پڑھنے کا بے انتہا شوق ہے. تو یہ جو 4 ماسٹرز ہیں اور آپ کا پی ایچ ڈی سبمیشن ہونے والا ہے, یہ کس میں ہونے والا ہے؟ پی ایچ ڈی سبمیشن جو ہے میرا ہسٹوریکل مانومنٹس آف بھوپال پہ میرا کام چل رہا ہے. اور خاص طور سے کہوں تو کیونکہ میں فائن آرٹس میرا سب سے پہلا ماسٹرز تھا, تو کہتے ہیں کہ وہ انسان کی اوقات تو وہی ہوتی ہے جہاں سے وہ شروعات کرتا ہے. تو فائن آرٹس میں ہی میرا پی ایچ ڈی چل رہا ہے. بہت اچھے, بہت اچھے. تو اس بیچ میں یہ جو لکھنے والا سلسلہ ہے, بے شک میں دیکھ پا رہا ہوں کہ آپ کے اشعار جو ہیں بہت عرصے سے جو ہے اس برقی دنیا میں گردش کر رہے ہیں. اور اس بیچ میں بڑی بات یہ ہے کہ آپ ریختہ جیسی اس وقت میں کہوں گا کہ بڑی ریناؤنڈ, بڑی ہی فیمس, بہت ہی مشہور و معروف ہماری اردو والوں کی ایک ویب سائٹ ہے جس میں آج بے شک ہندی اور ہندی ورژن بھی موجود ہے. اس پہ بھی آپ دستیاب ہیں, آپ کے فالوورز, آپ کے فین, آپ کے چاہنے والے وہاں آپ کو ضرور تلاش کرتے ہوں گے. تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ کون کون سی کتابیں اب تک منظر عام پر آئی ہیں, اور یہ جو آپ کا ریختہ کے ساتھ جڑنا ہے یہ کب سے ہوا ہے؟ جی ضرور. 2016 کا دور تھا. 2016 میں مجھے موقع ملا اور فائنلی 2017 میں انہوں نے وہاں سے میرے پاس فون آیا ریختہ دلی سے, اور ان کا میسج آیا اور انہوں نے پورا ڈیٹیل بھیجا, باقاعدہ لنک بھیجا. یقین نہیں ہو رہا تھا کہ اللہ نے اتنی بڑا تحفہ مجھے نوازا ہے. جزاک اللہ. لیکن بڑا اچھا لگا وہاں مجھے مطلب اس لائق سمجھا گیا کہ میں وہاں سب کے ساتھ شامل ہو سکوں. بہت اچھے, بہت اچھے. اور میں اس سے پہلے کہ آگے باتیں کروں, صبا شاذلی صاحبہ اس وقت آپ کو نیوزی لینڈ سے سلام اور دعا کہہ رہی ہیں اور وہاں سے دیکھ رہی ہیں. فرحت پروین صاحبہ آپ کو اس وقت لندن سے دیکھ رہی ہیں. یہ ہمارے دونوں مہمان ہو چکے ہیں اس پروگرام میں, شاذلی صاحبہ بھی اور فرحت پروین صاحبہ بھی. ایم اے انجم صاحب بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں, احسان اشفاق حسین صاحب بھی دیکھ رہے ہیں, پنکی رانا صاحبہ بھی ہیں, مدثر راتر صاحب بھی ہیں. مدثر صاحب تو کہہ بھی رہے ہیں کہ گوسیا صاحبہ ویلکم. تو اس کے علاوہ بھی ہمارے ساتھ بہت سارے دوست احباب جو ہیں یہ جڑتے رہتے ہیں. چونکہ میں جس ڈیوائس سے دیکھ رہا ہوں اس میں یہ احباب ہیں, یہ دوست ہیں. اس کے علاوہ بھی ہمارے بہت سارے دوست ہیں, یہ میں الگ سے اس کو کھولنے میں کامیاب ہو پایا ہوں. ثاقب شیخ صاحب ہیں, راکیش دلبر سلطان پوری صاحب ہیں, عبد المجید نظامی صاحب ہیں, پنکی رانا, نصرت علی خان قاضی صاحب ہیں. تو اسی طرح سے ڈاکٹر یہ اپنے ایم اے انجم صاحب, فرحت پروین صاحبہ کا میں نام لے چکا ہوں, اشفاق حسین شاد صاحب ہیں. تو یہ ایک سلسلہ ہے, الحمدللہ چلتا رہے گا. تلک راج پارس صاحب انتہائی بزرگ, نہایت بہترین شخصیت کے مالک, وہ بھی اس پروگرام میں آ چکے ہیں, دیکھ بھی رہے ہیں. اس سے پہلے کہ ہم گفتگو کو اور آگے بڑھائیں, میں چاہوں گا کہ کسی ایک غزل کو آپ یہاں پیش کریں تاکہ کچھ لوگ جو اس وقت ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں, ظاہر سی بات ہے وہ مہمان کی گفتگو بھی سننا پسند کرتے ہیں لیکن ان کے کلام سے بھی محظوظ ہوں. تو کسی ایک غزل کو آپ کہوں گا کہ ابتدائیہ طور پہ آپ پہلے اس کو لے آئیں کیونکہ یہ سلسلہ بھی کافی ہے. جی ضرور. سب سے پہلے تو جتنے بھی ناظرین ہیں میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ لوگ اتنا وقت دے رہے ہیں مجھے. جیسا کہ عرفان صاحب نے گزارش کی, حکم دیا, بالکل میں حکم نہیں کر سکتا, بس یہ کہ
बاتیں ہیں, ایک دوسرے سے گزارشات ہیں. جی دیکھیے ایک بیٹی اور ایک عورت ہونے کے ناطے میری یہ ذمہ داری بنتی ہے. حالانکہ معاشرہ اور اس دنیا کی بات کی جائے تو سبھی لوگ بہت ضروری ہیں، لیکن چونکہ میں ایک بیٹی بھی ہوں، ایک جی ماں بھی ہوں، تو اس لحاظ سے ایک عورت ہونے کے ناطے میرے جو کہنا چاہیے تاثرات ہیں وہ کچھ اس طرح سے میں آپ لوگوں کے محبتوں کے حوالے کروں گی کہ میں نے کچھ یوں لکھا تھا کہ عزم کتنا جوان ہے تیرا، واہ عزم کتنا جوان ہے تیرا، حوصلہ بھی مہان ہے تیرا. کیا بات ہے, بہت عزم کتنا جوان ہے تیرا، حوصلہ بھی مہان ہے تیرا، صنف نازک ہے پھر بھی مولا نے، ہاں صنف سن پہ نازک ہے پھر بھی مولا نے، دل بنایا چٹان ہے تیرا، کیا دل بات بنایا کیا چٹان بات, ہے تیرا. زبردست, واہ. دیکھیے اسی طرح کا آپ ہی کا ایک شعر مجھے مل گیا ہے, میں آپ ہی کی نظر کرتا ہوں کہ یہ میرے پختہ عزائم یہ میرا استقلال, مطلب جہاں سے آپ نے بات چھوڑی ہے, یہ میرے جی پختہ عزائم یہ میرے استقلال، ہراساں ہو گیا مجھ سے زوال کا موسم. کیا بات ہے. تو اتنے خوبصورت شعر, یہ کیا کہیں کیفیت آتی ہے یا کوئی ایسا ماحول آپ کو لکھواتا ہے؟ جی جی میں عرفان صاحب چونکہ اگر باتوں کا سلسلہ چل رہا ہے تو میرے استاد محترم جو کہ بھوپال شہر سے بلانگ کرتے ہیں، میرے بڑے بھائی استاد ملک نوید بھوپالی صاحب، اور ان کی بڑی سرپرستی ہے اور ان کی بہت محبتیں اور دعائیں ہیں، اور بڑی محنت کی ہے صاحب ہم لوگوں نے، اور باقاعدگی سے جب چیزوں کو کہتے ہیں نا کہ جب ہم اس میدان میں اترتے ہیں تو نوید بھائی کا یہ کہنا کہ نہیں آپ جس میدان میں اترو تو پوری طرح سے تیار ہو کے اترنا چاہیے. تو ایک ایک مصرعے کی اصلاح اور شروعاتی دور میں جب عروض کی ہم لوگ تعلیم لے رہے تھے، آج سے اگر میں 12 13 16 سال پہلے چلی جاتی ہوں تو وہ بڑا پیارا سا ماحول ہوا کرتا تھا. تو جو کچھ بھی ہوں، میں جہاں بھی ہوں، میں ہر پل میں میرے استاد محترم میرے بڑے بھائی نوید ملک صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ ان کی دعاؤں کا سمے ہے یہ جو کچھ بھی میں نے حاصل کیا آج. واہ بہت مبارک, بہت مبارک. تو یہ جو عزائم کی یہ یعنی استقلالی کی بات ہو, عزائم کی بات ہو, ظاہر سی بات ہے صنف نازک, اور یعنی کہ کہیں ہم کہتے ہیں نا کہ ہرن پر لادی جاتی ہے کہیں گھاس, تو یہ جو جی ایک کنسپٹ ہمارا بنا ہے کہ اتنی ہم جس کو نیاز جے پوری جے راج پوری جی کا بھی ہمارے درمیان یہ میسج آ چکا ہے, عاشق کھٹانہ صاحب ہے, شاذلی صاحبہ ہیں, فرد صاحبہ ہیں, آپ لوگوں کی خدمت میں اعظم گڑھ سے, ٹھیک ہے نا, یعنی نیاز جے آر پوری جی کا آداب, بہت بہت شکریہ. میں یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ استقلالی یہ عزائم, ٹھیک ہے نا, یہ گویا کہ میں کہہ سکتا ہوں یہ جو آپ کے اندر قوت ہے, طاقت ہے سوچنے کی, ٹھیک ہے نا, اللہ نے بے شک صنف نازک نام دیا ہے, لیکن ایک کوی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں سوچ آپ کے اندر پیدا کی ہے, اس کے پیچھے ماحول, والدین, اسکول یا کیا, مطلب تھوڑا سا آپ اس پہ بھی روشنی ڈالیں. جی جی ضرور ضرور ضرور. ماحول بھی ہم تھوڑا بہت میں کہہ سکتی ہوں، اور خاص طور سے میری والدہ صاحبہ ان کا بڑا کہنا چاہیے جوش اور ان کی ہمت مجھ سے جڑی رہتی ہے. اور میں نے اپنی زندگی میں ایک چیز دیکھی ہے کہ جب کبھی بھی کہیں ہماری زندگی میں کوئی ایک در بند ہوتا ہے تو اللہ غیب سے 1000 در کھول دیتا ہے. تو بے اللہ شک کا شکر ہے کہ ویسا میرے ساتھ ہوا، موقع ملے. اور ہاں یہ ساری جو حالات جب آتے ہیں زندگی میں تو وہ محنت بھی خوب مانگتے ہیں اور ہمیں پوری ہمت سے ان کاموں کے لیے جٹے بھی رہنا پڑتا ہے، لیکن اللہ کا بہت بڑا کرم ہے جو یہ ہمت اپنے آپ باقاعدہ اندر سے نکل کے آ جاتی ہے. تو جی نیاز جیراج آپ کا استقبال ہے, اور ظاہر سی بات ہے آپ خود بھی ایک علمی ادبی شخصیت ہیں. فرض صاحبہ آپ کی محبتیں, آپ کی دعائیں, آپ بس اسی طرح نوازتے رہیں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس سے پہلے کہ ہم آگے بھی بڑھیں, آپ سے باتیں بہت کم ہوئی ہیں, چلیے اسی پروگرام کی وساطت سے ہی کچھ باتیں. جیسے ابھی شازیہ صاحبہ یعنی ہمارے ساتھ اس وقت نیوزی لینڈ سے ہیں, فرد صاحبہ انگلینڈ سے ہیں, اسی طرح کینیڈا ہے, شکاگو ہے, لندن ہے, ساؤتھ افریقہ ہے, آذربائیجان ہے, دوحہ قطر, عمان,
यहाँ जापान की अगर बात करें, हम नेपाल की बात करें, पाकिस्तान और हमारे पड़ोसी ममालिक बांग्लादेश, हर उस जगह तक पहुंचने की हमने कोशिश की जहां जहां भी उर्दू के जानकार हैं, इससे प्यार करने वाले हैं, वो चाहे अदीब हों, शायर हों, मुहक्किक हों, नक्काद हों। और इस बीच में मैं ये इसलिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, आज भी कहीं हमारी किसी शायरा से बात हो रही थी तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म भी हमने रखा है कि जहाँ ना तो हिंदू और ना मुस्लिम, ना सिख और ना ईसाई, बल्कि उर्दू के शायदाई की बात की जाती है। बहुत सारे लोगों से हमने ये सवाल किया, क्या उर्दू यानी किसी एक तबके की जुबान है, किसी एक कौम की जुबान है? बहुत सारे मुख्तलिफ सवालात के जवाबात मिलते रहे हैं। बहरहाल इन बातों को छोड़ते हुए ना जाने किसका शेर है, बहरहाल शेर बहुत खूबसूरत, आपकी नजर पड़ते हुए हम आगे की गुफ्तगू करेंगे कि शहर का तब्दील होना, शाद रहना और उदास, शहर का तब्दील होना, शाद रहना और उदास, रौनकें जितनी यहाँ हैं औरतों के दम से है। तो ये जो है, जाहिर सी बात है कि हमारे इकबाल साहब का भी एक मिसरा है कि वजूद ज़न से तस्वीर कायनात में रंग। तो इस पूरी कायनात को अगर हम देखें तो बेशक आप लोगों ने सजाया है, आपसे मुराद खवातीन ने, लेकिन खवातीन अक्सर और बेशतर जो है तनकीद का निशाना बनती हैं। आपसे मैं जानना चाहूंगा, आप खुद सिंफ नाजुक यानी खवातीन के उस जुमरे में आती हैं, बहुत सारी बातें की जाती हैं, जैसे अभी हाल ही में एक नारा लगा था कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, ठीक है ना, और उसकी मुखालिफत भी की गई, उसकी हिमायत में भी कुछ लोग उतरे। बहरहाल इनसे हटके औरत को इस वक्त हर फील्ड में आगे माना जाता है। लिटरेचर में आपकी नजर में औरत का मुकाम क्या है? अदब में औरत की क्या अहमियत है? औरत किस हद तक जो है अदब को परवान चढ़ाने में कामयाब हो रही है? जी इरफान साहब, आपने बहुत प्यारा सा सवाल किया है। और औरत की अगर मैं उर्दू लिटरेचर या अदब की बात करती हूँ, चाहे कोई सा भी अदब, एक वो जमाना था कि एक वक्त वो था कि जब औरतें मर्दों के लहजे में बात किया करती, बाकायदा कभी कुछ कहती थी तो छुप के, पर्दों में छुप के, पर्दों की आड़ से और हुजरों में छुप के, और वो अपना कलाम किसी और के जरिए वो पेश करवाया करती थी। लेकिन धीरे धीरे जब हिंदुस्तान के माहौल तब्दील हुए और बाकायदा एजुकेशन की फील्ड में औरतों ने आगे आना शुरू किया, तो बहुत सारे हालात भी बदलते चले गए। लिहाजा हालात ये हुए कि जो खानदान थे, खासतौर से बेटियों को, बीवियों को मौके फराहम किए जाने लगे और तालीम और तदरीस के लिए, उनको एजुकेशन के लिए आगे आने का मौका मिला। तो जाहिर सी बात है कि जब पढ़ने लिखने का माहौल बना और उनको भी सारी जो कहना चाहिए फैसिलिटीज जब उनको फराहम की गई, तो लिखने लिखाने का दौर चला और बाकायदा औरतों ने भी कहते हैं ना अपने हाथों में हथियार लिए और वो भी मर्दों से कांधे से कांधा मिला के वो भी मैदान में खड़ी हो गई और बाकायदा काम कर रही। और मैं एक बात और खास तौर पे कहूँगी कि यूथ की अगर मैं बात करती हूँ, और यूथ में चाहे वो मर्द हो या औरतों की बात करें हम, इस बच्चे बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हैं। एक ज़माने में बहुत सारी, अगर आपने अभी नक़ाद की भी बात की थी, और बहुत सारी तनक़ीदें भी होती हैं, कहा जाता है कि नहीं भी आजकल के यूथ को बड़ा कहना चाहिए खुमार है कि बहुत जल्दी पब्लिसिटी उन्हें मिल जाए, वो बहुत जल्दी मशहूर हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं है। बाकायदा यूथ जो है मेहनत करते हैं, उस चीज़ के लिए अपने आप को तैयार करते हैं। हाँ, उनको अगर पॉजिटिव माहौल दिया जाएगा, मौका दिया जाएगा, तो वो और आगे निकल सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। बेशक बेशक, बहुत बड़ी बात आपने कही है। और यही बात हमारे नाजरीन में से नुसरत अली खान काजी साहब ने भी कही है कि सिन्फ नाजुक जैसी ये जो इख्तरा है, ठीक है ना, ये मर्दों के जहन की है, वरना औरतों ने ना जाने कितने मार्के जो है वो सर अंजाम दिए हैं। बेशक इसमें कोई शक नहीं।
اور عاشق کھٹانا صاحب آپ کا شکریہ، سجاد احمد بھائی آپ کا شکریہ، ڈاکٹر صادقہ نواب سحر صاحبہ بھی آپ کو کہہ رہی ہیں کہ بہت خوب جو بات آپ نے کہی ہے، جس انداز سے بھی کہی ہے، اردو ادب میں خواتین کا بڑا حصہ رہا ہے، بے شک رہا ہے، چاہے وہ رضیہ جی ہوں، واجدہ ہوں، عفت موہانی ہوں، حاجرہ، خود اس وقت صادقہ نواب سحر ہمیں دیکھ رہی ہیں، یہاں سے گوسیہ سبین صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، شاذلی صاحبہ ہیں، فرد صاحبہ ہیں، ایک سے بڑھ کر ایک ہمارے ہاں یعنی مثالیں ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ سبین صاحبہ عمدہ گفتگو کر رہی ہیں، عورتوں پر تنقید کی وجہوں کا جواب دے رہی ہیں، یہ ساجد صاحب کہہ رہے ہیں۔ میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ نے صرف اس بیچ میں جو بھی آپ کا تخلیقی سفر رہا ہے، صرف غزلیں کہیں ہیں یا کچھ نظمیں بھی کہیں ہیں؟ جی غزلوں پہ تو زیادہ زور رہا، شروعات سے ایک جنون رہا کہ میں غزل کہنا ہے بڑی جی متاثر کرنے مجھے، لیکن ہاں نظموں پہ کام کیا ہے اور کچھ آزاد نظمیں بھی میں نے کہی ہیں، لیکن خاص طور سے زیادہ شوق جو ہے مجھے غزل کہنے کا ہے۔ ہاں اس بیچ میں میں نے کہانیاں بھی لکھی، افسانوں پہ بھی کام کیا، ایک پڑھتی تھی تو بڑا شوق ہوتا ہے کہ کیوں نہ لکھا جائے۔ اب چونکہ پیشہ ایسا ہے کہ آرٹیکلس وغیرہ پہ، ریسرچ وغیرہ میں تو کام کرنا ہی ہوتا ہے، تو لہٰذا ان سب چیزوں سے بھی دور نہیں رہ پائی ہوں۔ ہر ایک صنف میں اللہ کا کرم۔ بہت خوب، ہم افسانے تو نہیں سنیں گے، افسانوں کا جو ہم کہیں گے کہ کرکس جو ہم اس کی تلخی ضرور سنیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ اپنی کوئی غزل سنا دیجئے، کیونکہ 4 مصرے ضرور پڑھیں، یہ ہمارے مہمان، ہمارے کچھ ناظرین ہیں۔ تسنیمہ پروین صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں بہت عمدہ گفتگو ہے، ساجد صاحب کے دکھ میں شریک ہوں، اچھا یہاں کہہ رہے ہیں کہ عورتوں پر تنقید پہلے مزاج میں تھی ہمارے، اچھا شوقیہ لہجے میں کڑی، اچھا بہرحال میں یعنی غزل ہی سننا چاہوں گا، پھر ہم نظم پہ آئیں گے، اور اس بیچ میں اگر کہیں آپ کے آس پاس آپ کا ہی کوئی مجموعہ ہو، کوئی کتاب ہو تو ہم اپنے ناظرین۔ میں باقاعدہ جمع مطلب رکھ کے تو نہیں بیٹھی ہوں، لیکن ہاں اس کے متعلق میں ضرور آپ کو لوگوں کو بتا دوں گی جو کچھ لکھا ہے۔ تو پھر یہ بھی بتا دیجیے، ہاں اس وقت تک آپ کی کوئی کتاب منظر عام پر آئی ہے، کس نام سے آئی ہے؟ جی میری بھوپال ہسٹری پہ، جو بھوپال کی ہسٹوریکل مانومنٹس پہ کام کر رہی ہوں، اس کی ایک کتاب جو ہے میری پبلش ہو چکی ہے، اور بھوپال کے پریاورن وبھاگ نے اسے پبلش کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو گروپس میں ہم لوگوں نے کام کیے ہیں، اس طرح کی قریب 3-4 کتابیں آ چکی ہیں، لیکن باقاعدہ ابھی مجموعے کو اتنا وقت نہیں دے پا رہی ہوں میں، اور انشاءاللہ بہت جلد میں اس کتاب کو دلانے والی ہوں۔ مجموعہ ہمارے سامنے آنا چاہیے اور جلد آنا جی چاہیے۔ انشاءاللہ بہت جلد۔ بہت خوب، بہت خوب۔ تو غزل سے آغاز ہم کر چکے ہیں، لیکن درمیان میں بھی غزل ہی رہے گی، پھر ہم نظم سنیں گے۔ بالکل، میں پہلے غزل میں آپ لوگوں کی جی بات کرتی ہوں۔ مطلب کچھ یہ ہوا تھا کہ چنی ہے راہ بہت میں نے پرخطر، واہ چنی ہے راہ بہت میں نے پرخطر رکھ کے، میرے چراغ پہ سورج کی ہے نظر رکھ کے، میرے واہ چراغ پہ سورج کی ہے نظر رکھ کے، کہ میرے نقش قدم لازوال ہو جائے، واہ کہ میرے نقش قدم لازوال ہو جائیں، شروع کرنا ہے کچھ اس طرح سفر، شروع کرنا ہے کچھ اس طرح سفر۔ یہ شعر تھی جو دوپہر میں مسافر کو چھاؤں دیتی، جو دوپہر میں مسافر کو چھاؤں دیتا تھا، بے سائبان ہوا افسوس ہو شجر، بے واہ سائبان ہوا افسوس ہو شجر، تمہاری گفتگو کچھ تلخ بھی ہے شیریں، تمہاری گفتگو کچھ تلخ بھی ہے شیریں تھی، نمک میں تم نے ملا دی ہے کیا شکر رکھ کے، نمک کیا میں تم نے ملا دی ہے کیا شکر رکھ کے۔ اور یہ شعر میرے دل کے بہت قریب تھا۔ ہم ایک گھونسلہ چڑیا کا توڑ آئے، ہم ایک گھونسلہ چڑیا کا توڑ آئے تھے، ہمیں ہی کاٹ رہا ہے ہمارا گھر، ہمیں ہی کاٹ رہا ہے، ہمیں ہمارا ہی کاٹ رہا ہے ہمارا گھر۔ یہ شعر بھی کہ ہم اپنی خانہ بدوشی کا ذکر کیا کرتے، ہم واہ اپنی خانہ بدوشی کا ذکر کیا کرتے، ہم اپنی خانہ بدوشی کا ذکر کیا کرتے،
महल नशी भी नजर आए दर बदर, महल नशी भी नजर आए दर बदर के जो एतबार के काबिल कभी रहे ही नहीं, जो जो एतबार के के काबिल काबिल रहे ही नहीं। कभी रहे ही नहीं, उन्हें बताया जमाने ने मोतबर, उन्हें बताया जमाने ने मोतबर के। और गजल का मक्ता कि सभी निस्लिए दुनिया से हो गई गाफिल, सभी सब निस्लिए दुनिया से हो गई गाफिल, बहुत करीब से गुजरा, बहुत करीब से गुजरा वो बेखबर, बहुत करीब से वाह गुजरा। वाह वाह, कितना खूबसूरत शेर है। कितने करीब से गुजरा, लेकिन ये जो बेखबरी वाला आलम आपने साथ में बयान किया बहुत ही खूबसूरत। इस बीच में मैं ये जानना चाहूंगा, आपके अगल बगल कहीं दूसरा डिवाइस तो नहीं ऑन है? मेरा मोबाइल है सर, बस हाँ, तो उसको आप मोबाइल है जिसको मैंने म्यूट कर जिस दीजिए। वाईफाई के, जी अच्छा अच्छा, हाँ हाँ, म्यूट कर दीजिए, क्योंकि आवाज में थोड़ा सा ना वो डबलिंग सी कहीं सुनने में जी जी जी, आ, मैंने म्यूट हाँ कर दिया है। हाँ हाँ, म्यूट रहेगा तो हम आराम से सुन पाएंगे। बहुत ही खूबसूरत। जी जी शुक्रिया दिलबर सुल्तानपुरी साहब, शुक्रिया नुसरत अली खान काजी साहब। बेशक हम मोहतरमा से तरन्नुम की भी फरमाइश करेंगे, लुत्फ दो आतिशा हो जाएगा। यहाँ तरन्नुम की भी फरमाइश आ रही है। और इस बीच में मैं कह रहा था कि गणेश जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपको भी मौका देंगे, जरूर देंगे, आज ही हम आपसे रब्ता करेंगे। शाजली साहिबा न्यूजीलैंड से जो हमें देख पा रही हैं, बहुत खूबसूरत ट्रांसलेटर हैं, इन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं। ये कह रही हैं कि मोहतरमा गौसिया से ये भी जाने कि इन्होंने 4 मास्टर कौन से किए हैं। मेरे ख्याल ये थोड़ा देर से जुड़ी, आप बता जी चुकी हाँ हैं। एक आपका पर्शियन में है, एक आपका जी, उर्दू में है, मेरा पर्शियन उर्दू लिटरेचर है, पर्शियन है, फाइन आर्ट्स है और हिंदी लिटरेचर, और हिंदी। हिंदी लिटरेचर जी। जी, तो ये 4 लिटरेचर हैं। शाजिया साहिबा आपने सुन लिया होगा। तो जान मोहम्मद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। बेशक कि आज आप बहुत मसरूफ हैं, और मसरूफियत का सबब मैं भी जानता हूँ। मैंने खुद भी वहाँ हाजिरी देनी है जहाँ आप इस वक्त हैं। बहरहाल हमें एक शादी की दावत है जहाँ इस वक्त जान मोहम्मद साहब तशरीफ रखे अच्छा, हुए हैं, लेकिन उस जान साहब बीच को में मेरा से भी वक्त खास शुक्रिया अदा कीजिए आप। वक्त निकाल के वो हमें देख पा रहे हैं, इनका बहुत बहुत शुक्रिया। मुदस्सर आतिफ भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने गजलें भी कही हैं और नज़में भी लिखी हैं, जैसा कि अभी हमने बात की। और पर्शियन जैसा मजमून, जाहिर सी बात है, उसको पढ़ा आपने। फाइन आर्ट्स में आप इस वक्त पीएचडी कर रही हैं, बल्कि हो ही चुका है अब। हिंदी भी आप, यानी हिंदी साहित्य से भी आप जुड़े हैं। इतनी यानी जुबानों का जानना, और इंतहाई पढ़ी लिखी हैं ये शायरा। बेशक हमारा प्यार कह दीजिए। फरद साहिबा लंदन से आपको अपना प्यार जो है वो निछावर कर रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फरद साहिबा। बहुत बहुत मैं शुक्रिया। चाहूंगा कि जब इतनी खूबसूरत समाते हैं तो मैं बातें कम करूं, इसलिए आप एक दो इनायत, जो मैं कह सकता हूं कि नज़में भी सुना दीजिए अगर कहीं आपके आसपास हैं। और मैं ये भी जानना चाहूंगा, अपने नाजरीन को ये भी बता दूं कि आपका ताल्लुक जो है वो रेडियो और टीवी दोनों से रहा है। मैंने देखा आपके, जब स्क्रॉल करता गया आपका फेसबुक अकाउंट, तो वहाँ कई मुशायरे आपने ऑल इंडिया रेडियो के, या हम कहेंगे कि डीडी दर्शन के, है ना। आप दूरदर्शन पे भी हैं और डीडी पर भी, कहीं आप इंटरव्यू लेती रही हैं, कहीं आप दे रही हैं। तो बहरहाल उस कड़ी को भी आप साथ जोड़िएगा कि इंटरव्यू लेना या देना ये अलग बात है, रेडियो और टीवी के साथ आप कैसे कब जुड़े? जी जी जी, बिल्कुल मैं ज़रूर बताऊँगी। ये सिलसिला कुछ ये हुआ कि कॉलेज के बाद बस जब फाइनल मेरा चल ही रहा था पीजी, यानी जो मेरा सबसे पहला जो पीजी मैंने किया, उसके बाद मुझे बड़ा शौक था कि ऑल इंडिया रेडियो पे जो अनाउंसरों को मैं सुनती थी, तो बड़ा ऐसा जी चाहता था कि काश कभी हम वहाँ हों। तो एक ख्वाब सा था और ऑडिशन दिया, लिहाजा पहली मर्तबा ऑडिशन में सिलेक्शन नहीं हुआ। तो मुझे अफ़सोस नहीं हुआ, मैंने ये दिल में ठान लिया था कि नहीं, इंशाल्लाह इस दफ़ा तो मैं ज़रूर कामयाब होंगी। और फिर अगले साल फिर मैंने ऑडिशन दिया और अल्लाह का करम ऐसा हुआ कि मेरा सिलेक्शन हो गया। तो भोपाल ऑल इंडिया रेडियो में हिंदी अनाउंसर पैनल में मैं काफ़ी अर्से रही हूँ। मैंने रेगुलर वहाँ काम भी किया है।
اور ایک اور میں نے ذکر کیا تھا کہ جو انٹرویو کا جو سلسلہ ہے، تو ریڈیو آزاد ہند بھوپال یہ بھی ہماری سنستھان ہے اور سرکاری ریڈیو چینل ہے، تو اس کے ذریعے سے ماشاء اللہ اب تک قریب 400 سے 500 میں انٹرویو وہاں پہ میں کر چکی ہوں، کچھ لائیو بھی گئے ہیں، کچھ ریکارڈیڈ بھی ہوئی، اور اس کے بہانے سے ایک سے بڑھ کے ایک شخصیتوں سے میری ملاقات ہوئی ہے اور میں ان کو سب کے سامنے سب کے روبرو لا پائی ہوں، تو یہ میں بہت شکریہ ادا کرتی ہوں ان کا بھی۔ اور اس کے علاوہ ایشین ریڈیو لائیو جو کہ شیفیلڈ سے براڈ کاسٹ کیا جاتا ہے، BBC لندن کا ایک برانچ ہے وہاں شیفیلڈ میں، تو اس کے سلسلے میں میری سٹوریز بیسڈ اور غزل بیسڈ میرے پروگرام جو ہیں وہ وہاں سے براڈ کاسٹ ہوتے ہیں، آن لائن سامعین تک پہنچتے ہیں اور یہاں سے تیار ہو کے جاتے ہیں، تو وہ بھی ایک اپنے آپ میں ایک بڑا ماشاء اللہ بڑا اچھا تجربہ ہے اور بہت کچھ سیکھنے کو۔ بہت اور بہت اللہ کا کرم میں بڑی سی فہرست ہے لسنرس کی، اور جو کہ چاہنے والے ہیں اور جو کہ عزت دیتے ہیں، محبت دیتے ہیں، بہت شکریہ ادا کرتی ہوں بات میں میں وہی سبھی۔ کروں گا کہ تو شکل بھی ہے وہ یہ اور بات، مگر ہم کو ذہین لوگ ہمیشہ عزیز تھے۔ تو بہرحال ذہین کی ذہانت کی لوگ قدر کرتے ہیں۔ اس بیچ میں یہ آپ کو گزارش بھی کرتا ہوں کہ اگر آپ کا وائی فائی آن ہو، آپ میرے جی خیال اس وقت موبائل کے ڈاٹا سے ہیں، ہے نا؟ جی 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 ہاں جی ہاں، تو کچھ مطلب کچھ الرٹ کر رہے ہیں آپ کیا؟ کوئی ہاں، کچھ الرٹ میں دقت ہو؟ یہ کر رہا ہوں کہ کہیں ہلکا ہلکا ویڈیو نا سٹل ہو رہا ہے، آواز کلیئر ہے، آواز کلیئر ہے، میں وہ نہیں کہوں گا۔ میرا ویڈیو تو کنٹینیو چل رہا ہے، آپ کا ویڈیو کئی بار پاز ہو جاتا ہے بیچ میں۔ نہیں، مجھے میرا ویڈیو دکھ رہا ہے کیونکہ میں اس پہ دیکھ رہا ہوں یہ جی دیکھیے، اچھا تو اچھا اچھا ہلکا سا جی وہاں کہیں کچھ مجھے لگ رہا ہے، تو اس لیے آپ آن کر دیجئے گا یہ جو آپ کا وائی فائی والا نیٹ ورک ہے، ٹھیک ہے نا، جی تاکہ کہیں رک نہ پائے۔ جی اور میں کیونکہ خوش فکر تو ہیں، خوش شکل بھی ہیں، یہ بھی ہمارے ناظرین کو جو ہے احساس ہے۔ بہرحال آپ نے خوبصورتی سے جو یہ سفر طے کیا ہے، بہت ہی اچھا لگا۔ اس بیچ میں نے نظموں کی فرمائش کی تھی، تو اگر کوئی نظم آپ کے قریب ہو اس حاضر وقت، جی جی جی۔ ایک لاسٹ ایئر مارچ اور اپریل میں ایک دہشت سا ماحول جب بن گیا تھا، اور اس زمانے میں نے ایک نظم کہی جو کہ کہہ سکتی ہوں کہ ابھی بھی وہی ماحول چل رہا ہے، کہیں نہ کہیں ایک دماغوں میں اور دلوں میں ڈر۔ میں نے کچھ یوں لکھا تھا کہ سواد زندگانی میں محبت کی کہانی میں، سواد واہ، زندگانی میں محبت کی کہانی میں، خوشی میں شاد مان کئی سپنے سجائے ہیں، تجھے اپنا بنایا ہے، فقط ملنے بلایا، کئی سپنے سجائے تجھے اپنا بنایا ہے، فقط ملنے بلایا ہے، مگر سن میرے شہزادے، مگر سن میرے شہزادے، خبر یہ آج آئی ہے، مگر سن میرے شہزادے، خبر یہ آج آئی ہے، وبا ایک چین سے چل کر ہمارے پاس آئی، وبا واہ، ایک چین سے چل کر ہمارے پاس آئی ہے، سنا ہے مار دیتی ذرا مہلت نہیں دیتی، سنا ہے مار دیتی ہے ذرا مہلت نہیں دیتی، وہ سانسیں روک لیتی ہے، پڑوسی چھین لیتی ہے، ترو تازہ فضاؤں کو زہرآلودہ کرتی، ترو تازہ فضاؤں کو زہرآلودہ کرتی ہے، عجب وحشت عجب ہیبت میں سارا آج عالم، عجب وحشت عجب حیرت میں سارا آج عالم ہے، گھروں میں راستوں میں اب وفا کیسا یہ ماتم ہے، گھروں میں راستوں میں اب وفا کیسا یہ ماتم ہے، مگر مگر سن میرے شہزادے، مگر سن میرے شہزادے، خدا کا رہے گا، مگر سن میرے شہزادے، خدا کا رحم آئے گا، افق سے تیر کی چھٹ کر شفا کا نور ہے، افق سے تیر کی چھٹ کر شفا کا نور پھیلے گا، بہاریں پھر سے لوٹیں گی جو خوشیاں ساتھ لائیں گی، بہاریں پھر سے لوٹیں گی جو خوشیاں ساتھ لائیں گی، مگر مگر کے بعد خاص بات، مگر ان خوشیوں کی خاطر، مگر ان خوشیوں کی خاطر تجھے محفوظ رہنا ہے، مجھے محفوظ رہنا ہے، چلو طے آج کرتے ہیں، ہمیں محفوظ رہنا، ہمیں بہت خوب، بہت خوب، اور بہت سارے آداب
اور نوازی آپ کو دعائیں سلام آ رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ آواز کا یہ جو تھوڑا زیر و بم ہے، یہ جو خرابی محسوس ہو رہی ہے مجھے، تو میرے کسی ایک ناظرین نے بھی لکھا ہے کہ آواز صاف نہیں ہے، آواز کی وجہ سے لیول، یہ اب بھیا میرے ہاتھ میں نہیں ہے سب کچھ۔ بہرحال اب دیکھیے گا، اگر پہلے والا میرے خیال موبائل والا نیٹ ورک تھا تو اسی پہ رہیے، وہ زیادہ اچھا تھا، اس میں ویڈیو رک رہی تھی لیکن آواز اچھی تھی۔ تو مدثر راتر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، راکیش صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت عمدہ انتخاب، بہترین شاعری، معتبر شاعرہ۔ عبدالصامد صاحب آپ کو کہہ رہے ہیں سمیع صاحب، تو عبدالصامد صاحب پہلے بھی ایک دو بار ہمارے ساتھ جڑے ہیں، بہت ہی خوبصورت ذہن اور فکر کے مالک ہیں یہ۔ سمیع صاحب کے ساتھ ساتھ ساجد احمد صاحب آپ کو، طیب سید طالب یعقوب صاحب، اس کے ساتھ شازیہ صاحبہ تو ہمارے ساتھ جڑی ہیں۔ فرحت صاحبہ کہتی ہیں کہ ویسے میں امریکہ سے بات کر رہی ہوں انگلینڈ سے نہیں۔ بہرحال بہت بہت شکریہ۔ بھول جاتا ہوں کہ کون امریکہ سے تھا، کون لندن سے تھا، بس یہ جانتا ہوں کہ آپ ہمارے اس پروگرام میں آ چکی ہیں، یہ آپ کی محبت ہے، نوازش ہے کہ آپ ہمارے پروگرام کے ساتھ بنے رہتے ہیں، بہت بہت شکریہ۔ تو ماشاءاللہ اب آپ کی تصویر بھی صاف آ رہی ہے اور مجھے لگ رہا ہے کہ آواز بھی صاف ہے، اچھے اشعار پڑھ رہی ہیں، بہت بہت شکریہ سلطان پوری صاحب۔ تو میں بہت ہی خوبصورت شہزادے کے لیے جو آپ نے دعائیں مانگی اور جس طرح سے آپ نے اس کی پروٹیکشن اور خود کو بچانے کا جو یہ سلسلہ جوڑا نظم کی صورت میں، بہت ہی خوبصورت ہے۔ میں تو سن پایا، لیکن کیا پتا ہمارے دوست احباب اتنا بہتر نہ سن پائے ہوں، کبھی ہو جاتا ہے۔ بہرحال غزل جو ہے، میں چاہوں گا، ہمارے کچھ ناظرین نے ترنم کی فرمائش کی ہے، تو میں سن بھی چکا ہوں کسی، آپ میرے خیال دوردرشن کا کوئی مشاعرہ تھا، اس میں آپ نے ترنم میں ہی پڑھا ہے۔ جی جی جی، دراصل تحت میں پڑھتی ہوں ہمیشہ، لیکن وہ خاص جو بڑوں کی اور اپنوں کی فرمائش آ جاتی ہے تو بس کوشش کر لیتی ہوں اسے باقاعدہ میں، جی ایک چھوٹی سی شکریہ، کوشش۔ شکریہ بہت۔ جی غزل کا مطلب کچھ یوں ہے کہ ہم سفر تو ہو تو پھر ساری فضا بات کرے، ہم سفر تو ہو تو، ہم سفر تو ہو تو پھر ساری فضا بات کرے، ہم سفر تو ہو تو، رنگے گل رنگے شفق رنگے ہنا بات کرے، ہم سفر تو ہو تو، جس جگہ چاند بھی بے نور سا ہو جاتا ہے، جس واہ، جگہ چاند بھی بے نور سا ہو جاتا ہے، اس جگہ آپ کے، اس جگہ آپ کے چہرے کی ضیا بات کرے، کیا ہم بات ہے، سب واہ، بہت تو، واہ۔ بے وفائی تیری یاد آئے وفا کو میری، بے وفائی تیری یاد آئے وفا کو میری، جب چراغوں سے، جب چراغوں سے کبھی تند ہوا بات کرے، ہم کیا سفر بات تو، روبرو ہو کے بھی جو کھل نہیں پایا مجھ پر، روبرو ہو کے بھی جو کھل نہیں پایا مجھ پر، فون پر مجھ سے، فون پر مجھ سے بھلا سوچیے کیا بات کرے، ہم کیا بات سفر ہے، واہ، واہ، تو، غزل کا مطلب، جی بات کرنا ہی کہیں بھول نہ جاؤں میں سبھی، واہ، بات کرنا ہی کہیں بھول نہ جاؤں میں سبھی، سامنے آ کے،
सामने आके जो वो जाने अदा बात करे, हम सफर तू हो तो, हम सफर तू हो तो फिर सारी फसा बात करे, हम सफर तू हो तो। वाह, हम सफर तू हो तो क्या बात है। इसमें कोई शक नहीं कि मैं इब्तदा में ही कह चुका था कि आपकी शायरी के अंदर जो है मौज़ूआत हैं, आपकी शायरी के अंदर बहुत सारी अलामतें हैं, बहुत सारे इबहाम भी हैं, बहुत सारी अलामतें हैं। और कमाल ये है कि जो मौज़ूआत की वुसअत है वो ऐसे भी देखी जा सकती है कि जो चंद चीजें मैं देख पाया हूं, अभी ये गजल सुनी, इससे पहले हमने नज्म सुनी, हर एक का मौजू जो है बिल्कुल अलग अलग है। अब ये जो शेर मैं पढ़ने जा रहा हूँ, देखिए कि हम बताएंगे मर के ये तुमको, हम बताएंगे मर के ये तुमको, मौत का असल जायका क्या है। और ये शेर गोसिया का ही है, ठीक है। यानी आप ही का है। तो मैं ये कह रहा हूं कि देखिए कि कहीं मोहब्बत है, कहीं मौत और जिंदगी का आपने यानी मौजू बनाया है शेर में, और कहीं आपने इस्तकलाल और हिम्मत और हौसले को मौजू बनाया है। और ये देखिए कि शेर कितना खूबसूरत है। मैं बज़ाहिर तो बहुत साबित और सालिम हूँ, मगर क्या पता ये भी आपका निकले। बहरहाल मैं पढ़ रहा हूँ, मैं बज़ाहिर तो बहुत साबित और सालिम हूँ, मगर क्यों ये लगता है कि कुछ टूट रहा है। तो जब ये आप पढ़ रही हैं तो जाहिर सी बात है ये आप ही का है। तो ये जो जिंदगी की मुख्तलिफ कैफियतें हैं, यानी कहीं बनना, कहीं संवरना, कहीं वो इस्तकलाल, कहीं वो, ये जो क्यों ये लगता है कि कुछ टूट रहा है मुझमें। तो एक जगह आप कह रही हैं कि हरासा हो गया मुझसे जवाल का मौसम, ठीक है ना, ये मेरे पुख्ता अज़ाइम, ये मेरा इस्तकलाल। तो जाहिर सी बात है इंसान कितना भी कवि हो, कुछ ऐसे दुख, कुछ ऐसे दर्द, कुछ ऐसे लम्हात जिंदगी में होते हैं, किसी भी, वो चाहे दारा हो, सिकंदर हो। मैं बीच में मैं आपसे मैं कुछ कहना चाहूंगी। जी, मैं कुछ ये कहना चाह रही थी कि देखिए इंसान की एक कैफियत, कहते हैं ना, कभी पल-पल जो एहसासात हैं, जो ख़यालात हैं, है ना? तो कई तरह के सोच और मरहले होते हैं इंसान की ज़िंदगी में, और उन सबको इसीलिए तो मैंने ये अशार निकाले हैं कि जहां वो आपने अज़्म और हिम्मत, हौसले की बात की, वहीं कुछ टूट रहा है मुझ में। यानी कोई भी बड़ा से बड़ा शख्स भी हो, कोई भी बड़े से बड़ा शख्स क्यों ना हो, ऐसा वक्त जरूर आता है। यही तो इंसान की क्वालिटी है कि कहीं वो ये जैसे इकबाल जैसा शख्स जो है अपनी माँ की वफात पर मरसिया लिखता है, तो इसमें मैं वो कहता हूँ कि इंसान है तो फिर दर्द दिल भी रखता है कि नहीं। तो इतने खूबसूरत शेर आपने कहे हैं, माशाअल्लाह। वही है कि देर आए, लेकिन चलिए मैं कहूँ कि दुरुस्त आए। वक्त लगा हमें आप तक पहुंचने में, लेकिन इसमें चाहे वो जान मोहम्मद भाई का मैं कहूँगा कि बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने एक अच्छी, बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ जान साहब का कि बड़ा प्यारा सा मौका हाथ आया, आप सबके रूबरू हो पाई। एक गजल मेरे हाथ में और लगी है, वो भी गौसिया खान सबीन साहिबा की है कि दर्द दिल ने एक पल भी, दर्द दिल ने एक पल की भी फरागत दी नहीं, ठीक है, यूं समझ कि हमने भी इजाजत दी नहीं। तो अगर ये गजल भी आपके कहीं आसपास हो तो हम इसको सुन सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर भी बहुत, हाँ, बहुत अच्छे अशार हैं इसमें भी। जी देखिए नाजरीन, क्योंकि हम जब भी किसी मेहमान को दावत देते हैं तो मैं नाजरीन के लिए ये दो चार लफ्ज इसलिए इस्तेमाल करता हूँ कि हम उनको पढ़ते हैं, हम उनके टेस्ट को देखते हैं, हम उनके जहन को देखते हैं, और उससे कहीं ना कहीं हमें भी कुछ अच्छा ही मवाद मिलता है और गुफ्तगू करने के लिए कुछ तरीके मिलते हैं। बहुत ही क्या कहने, राकेश दिलबर सुल्तानपुरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और इसमें कोई शक नहीं कि शमसुद्दीन शाह साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ तो अल्हम्दुलिल्लाह बने हुए हैं अब्दुल सामी साहब। तो समी साहब का सलाम आप तक पहुंचे, क्योंकि उन्होंने खुसूसी सलाम पेश किया है।
تو حمید اللہ نائک صاحب درد دل نے تو ایک پل کی بھی اجازت دی نہیں. تو بہرحال فرمائش بھی یہی آ رہی ہے, تو میں چاہوں گا کہ آپ اس غزل کو ضرور پڑھیں. جی سر, میں حاضر کرتی ہوں. جی میں حاضر کرتی ہوں. مل گئی یا میں واٹس ایپ کر دوں ابھی؟ جی جی آپ سلسلہ جاری رکھیے, بس میں ابھی حاضر کرتی ہوں. جی, خورشید نواز لائک صاحب, سید طالب یعقوب صاحب, اب آواز بہتر ہو گئی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہرحال بہت بہت شکریہ, نوازشیں مل پائی ہو. فاروق احمد مغل صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. میں اپنے ناظرین کو بتا رہا تھا کہ ہمارے جو بھی یہاں مہمان ہوتے ہیں ان سے ہم ان کا کلام الگ الگ نوعیت کا الگ الگ ان میں پوچھ لیتے ہیں. بہرحال کبھی کتاب سے پوچھ لیا, کبھی انہوں نے فیس بک پہ اپڈیٹ کیا ہوتا ہے, اور کبھی کچھ ایسا بھی پوچھ لیتے ہیں جو اس وقت ان کے پاس ہوتا بھی نہیں ہے. تو بہرحال نہیں میں حاضر کرتی ہوں. اس کے لیے معذرت آپ کو تھوڑا سا کھنگالنا پڑا. اذان صاحب, اشرف جلال صاحب, بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے. جی جی, غزل کچھ یوں ہوئی کہ درد دل نے ایک پل کی بھی فراغت دی نہیں, درد دل نے ایک پل کی بھی فراغت دی نہیں, یوں سمجھ لیجئے کہ میں نے بھی اجازت دی نہیں. یوں سمجھ لیجئے, یوں سمجھ لیجئے کہ میں نے بھی کہ یہاں نو یوں سمجھ لیجئے کہ میں نے بھی اجازت دی نہیں. اور یہ شعر کی میری اپنی الجھنوں نے باندھ رکھا تھا مجھے, کیا بات, میری اپنی الجھنوں نے باندھ رکھا تھا مجھے. گردش حالات نے ان کو بھی مہلت دی نہیں, گردش حالات نے ان کو بھی مہلت دی نہیں. اور یہ شعر پہ خاص توجہ چاہوں گی کہ حوصلوں سے اپنے میں نے مار کے سب سر کیے, حوصلوں سے اپنے میں نے مار کے سب سر کیے. میں اکیلی تھی کسی نے بھی جسارت, میں اکیلی تھی کسی نے بھی جسارت دی نہیں. کب گوارا تھا کسی کے خواب میں آنا مجھے, کب گوارا تھا کسی کے خواب میں آنا مجھے. اپنے دل پہ حکمرانی کی اجازت دی نہیں, اپنے دل پہ حکمرانی کی. پڑھ رہا تھا یہ غزل میں جب پڑھ رہا تھا تو مجھے سچ میں بہت سا اچھا, جو میں کہوں گا کہ بینگ ایک اسکالر کے, کہیں پروین شاکر ذہن میں آئی تو کہیں امجد اسلام امجد صاحب ذہن میں آ گئے, کیونکہ اس کا لہجہ کہیں احمد فراز جیسا لگا. تو بہت ہی خوبصورت غزل تھی. تو اس میں حوصلے بھی ہیں, اس میں محبت بھی ہے, اس میں ایک انا بھی ہے, ٹھیک ہے نا, اس میں ایک پختہ عورت کی بات بھی ہے. تو بہت اچھی غزل لگی, اسی لیے میں نے اس وقت اس کا اسکرین شاٹ لے کے رکھا تھا. الگ بات ہے کہ آپ کو کہہ نہیں پایا, ورنہ آپ نکال کے رکھتی. جی پڑھیے, بسم اللہ بسم اللہ, یہ حوصلے والا دوبارہ پڑھیے گا. ہاں جی جی, کب گوارا تھا کسی کے خواب میں آنا مجھے, اپنے دل پہ حکمرانی کی اجازت دی نہیں. اپنی عظمت میں تحفظ خود کیا میں نے سبیل, اپنی عظمت میں تحفظ خود کیا میں نے سبیل. دشمنوں کو میں نے میرے اپنی دولت دی نہیں, دشمنوں کو میں نے میرے اپنی دولت دی نہیں. درد دل نے ایک پل کی بھی فراغت دی نہیں, یوں سمجھ لیجئے کہ میں نے بھی اجازت دی. کیا بات, یہ جو یوں سمجھ لیجئے اور پھر اجازت والا لفظ جو ہے نا, اسی کے اندر اس شعر کی بہت نزاکت ہے, شعر بھی ہے, ترنم کی فرمائش آ رہی ہے. اب میں کیا کہوں, شکریہ ڈاکٹر سید مصطفیٰ شیرازی صاحب, شکریہ حمید اللہ نائک صاحب, شکریہ راکیش سلطان پوری صاحب, اشرف جلال پوری صاحب, شمس الدین صاحب, فاروق مغل صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو ظاہر سی بات ہے میں ان سے اور بھی کچھ پوچھوں گا, اس کے بعد آپ کی فرمائش بھی پہنچاؤں گا کہ ترنم میں ایک غزل اور صحیح. لیکن اس بیچ میں یہ جاننا چاہوں گا, کیونکہ وقت بھی ایسے بھاگتا جا رہا ہے کہ ہمیں جیسے پتہ نہیں, آپ نے جب سے یہ لکھنا شروع کیا ہے, آپ کے آس پاس کا جو ماحول ہے, کیا یہ سارا ماحول, جیسے کہ آپ نے کہا کہ میری امی جو ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ تھوڑا سا اردو نوئنگ تھی, خود آپ نے کن شاعروں کو پڑھا,
کن محفلوں اور کن مشاعروں کی زینت بنی، کون سی کتابیں پڑھی، کچھ ایسا ماحول، کچھ آپ کے ہم عصر جو دوست احباب ہوں جن کو ہم سہیلیاں بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، لیکن ادبی سہیلیاں جو ہیں وہ کون کون سی ہیں، اور بھوپال سے ہیں تو منصر بھوپالی صاحب ہیں، اور بھی بہت سارے نام ہیں. ضرور ضرور. میں بالکل سب سے پہلے تو یہی کہوں گی کہ خوش نصیبی ہے کہ بھوپال جیسے پیارے سے شہر میں میری پیدائش یہاں کی ہے، اور چونکہ جھیلوں کا شہر ہے، نوابوں کا شہر ہے، یہاں کی تہذیب، یہاں کی کہتے ہیں نا گنگا جمنی تہذیب، جو ایک قومی یکجہت جو یہاں پہ ہمیں نظر آتی ہے، جو ہندو مسلم جو ایک کہتے ہیں نا بالکل مل کے جڑ کے رہتے ہیں، تو یہ بہت پیارا سا ماحول ہے ہمارے شہر کا. اور یہاں پہ اگر میں اردو معاشرے کی اور اردو ادب کی بات کرتی ہوں تو ایک سنہرا کہنا چاہیے ہمارے پاس ایک کل بھی تھا اور آج بھی ہے، جس میں کہ بشیر احمد صاحب ہیں اور منظر بھائی ہیں. اور ایک چیز میں آپ لوگوں سے ضرور میں باتنا چاہوں گی، آپ لوگوں سے شیئر کروں گی، عرفان صاحب آپ سے بھی، کہ میں نے سوچا نہیں تھا، میں نے مطلب کبھی میرے خیالوں میں دماغ میں کہیں نہیں تھا کہ میں اس طرف ایک قدم بڑھاؤں گی اور اتنی محبتیں اور عزتیں مجھے ملی. اور یقین نہیں ہوتا کہ میں اتنی بڑی بڑی معتبر ہستیوں سے میری ملاقات ہوئی ہے، ان لوگوں کے بیچ میں بیٹھی ہوں. اردو اکیڈمی بھوپال کے پروگرام کافی اٹینڈ کیے ہیں، حیدرآباد اور گوالیر اور انڈیا کے تقریباً شہروں میں جانا ہوا. دراصل مصروفیت بہت زیادہ ہوتی ہے جاب کی وجہ سے، تو بہت زیادہ میں شرکت نہیں کر پاتی ہوں، پھر بھی کوشش یہ رہتی ہے کہ کوئی اگر محبت سے بلا رہا ہے تو میں جاؤں. تھوڑی سی کہنا چاہیے چوزی ہوں، جبکہ انسان میں یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. تو لیکن اس سلسلے میں یہ کہوں گی کہ اللہ کا بڑا کرم ہے. بھوپال ہمارے، اگر ہم بھوپال کی بات کرتے ہیں تو جیسے بڑے بڑے نام کیا بھوپالی صاحب کا یہ شہر ہے، ان کی بیٹی پروین کیف جو میری چھوٹی بہن کی طرح مانتی، نصرت مہدی صاحبہ چھوٹی بہن کی طرح پیار دیتی ہیں. یہاں کے بڑے بڑے نام ہیں جو بالکل بالکل. اچھا ایک چیز اور میں آپ سے کہوں، آپ نے کہا نا کہ آپ کی سہیلیاں اور آپ، کیونکہ میں عمر میں چھوٹی ہوں ان لوگوں سے، تو یہ سب میرے لیے بہت ریسپیکٹڈ ہے، بہت میں عزت کرتی ہوں. ایک چیز اور ہے کہ آپ کا تجربہ کتنا بھی ہو، 16-17 سال کا، 18 سال کا، 20 سال کا، لیکن ایک عمر جو ہے نا ایک وہ آتی ہے کہ نہیں بھائی. تو لیکن ٹھیک ہے، اللہ کا کرم ہے، سب اتنی محبتیں دیتے، اتنی عزتیں حاصل ہوتی ہیں. تو میں بہت خوش نصیب ہوں جو میں بھوپال جیسے شہر میں پیدا ہوں. بس میں اتنا ہی کہوں گی. بشیر بدر صاحب سے ملاقات نہیں ہے؟ جی ہاں، جب پہلے 1-2 مرتبہ میرا جانا ہوا، پھر طبیعت آج کل ٹھیک نہیں ہے تو ملاقات بہت ہی مشکل سے ہو پاتی ہے. لیکن اللہ کا کرم ہے کہ اللہ قسمت نے ساتھ دیا ہے. منظر بھائی سے بھی کافی چھوٹی بہن کی طرح عزت دیتے ہیں، محبت دیتے ہیں. بہت بڑے بڑے نام ہیں بھوپال، اور جو جن میں ذرا سی بھی کہنا چاہیے غرور و گھمنڈ نہیں ہے. اس قدر زمینی لوگ ہیں یہ لوگ، ایسے زمین سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، اور ہم لوگوں کو اتنی محبتیں دیتے ہیں اور آگے بڑھنے کے لیے اور حوصلے دیتے ہیں. بہت خوب، بہت خوب. تو ترنم کی فرمائش بار بار آ رہی ہے. طاہر شاہ کاظمی صاحب آپ کا شکریہ، مدثر صاحب آپ کا شکریہ. میں بھی بس سفارش ہی کر سکتا ہوں. ڈاکٹر سید مصطفیٰ شیرازی صاحب شکریہ. تو اگر ایک غزل کوئی ترنم میں ہو جائے پھر کچھ بات ہم اور کریں گے انشاءاللہ. جی میں حاضر کروں. جی بہت بہت شکریہ. اور ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں جب تک یہ اپنی غزل تلاش کر لیں، بھوپال سے ہیں اور دور جدید میں بے شک بہت ساری شاعرات ہیں، لیکن ان شاعرات میں ایک معتبر نام ہے غوثیہ سبین صاحبہ کا. آپ ضرور ان کے فیس بک پہ وزٹ کریں، بہت اچھے اچھے اشعار آپ کو ملیں گے. جی اگر آپ ڈھونڈ پائیں گے تو جی شکریہ. مالک کی زمین پہ جسارت، ایک ہمت. ابن مریم ہوا کرے کوئی، ابن مریم ہوا کرے کوئی، اس وبا کی دوا کرے کوئی، ابن مریم ہوا کرے کوئی. بے ضمیری کا بول بالا ہے، بے ضمیری کا بول بالا ہے، مالک کس کا مزہ کرے کوئی، مالک کس کا مزہ کرے کوئی. میزبانی بھی ایک سنت ہے، میزبانی بھی ایک سنت
ہے، میزبانی بھی ایک سنت ہے، یہ بھی سنت ادا کرے کوئی، جو کہ عرفان صاحب اس وقت کرتے ہیں. کیا بات ہے، بہت خوب، بہت خوب، واہ واہ، میزبانی بھی ایک سنت ہے، یہ سنت بھی ادا کرے کوئی، بہت خوبصورت ہے. شکریہ. یہ شعر بھی شرط اخلاص ہے عبادت میں، شرط اخلاص ہے عبادت میں، لاکھ سجدے کیا کرے کوئی، کیا لاکھ بات ہے، سجدے کیا بات. کیا کرے پھر سے کوئی، پڑھیے گا، پھر سے پڑھیے گا، بہت خوبصورت شعر ہے یہ، واہ. شرط اخلاص ہے عبادت میں، شرط اخلاص ہے محمد، واہ. اخلاص ہے عبادت میں، لاکھ سجدے ادا کرے کوئی. اور یہ شعر میرے دل کے بہت قریب. بھول بیٹھی ہوں درد کی لذت، بھول بیٹھی ہوں درد کی لذت، بھول بیٹھی ہوں درد کی لذت، زخم دل کے ہرا کرے کوئی، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، واہ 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 واہ. کرے کوئی کوئی. مجھ سے پوچھے تیرے تیرے نیم کش کو، یہ خلش کہاں سے ہوتی جو جگر کے پار ہوتا. واہ، بہت خوبصورت شعر ہے، واہ. بہت بہت شکریہ. یہ بھول شعر بیٹھی، پھر سے پڑھیے گا، بھول بیٹھی. بیٹھی ہوں درد کی لذت، بھول واہ، بیٹھی ہوں درد کی لذت، زخم دل پھر ہرا کرے کوئی، کیا زخم دل پھر ہرا کرے کوئی. اس طرح سے فریب مت دینا، واہ، اس اس طرح طرح سے. سے فریب مت دینا، اس طرح سے فریب مت دینا، میں تو رو ہنسا کرے کوئی، واہ، میں تو رو ہنسا کرے کوئی، کیمیا ہو کہ بے نفع ہوں میں، کیمیا ہو کہ بے نفع ہوں میں، کیمیا ہو کہ بے نفع ہوں میں، میرے حق میں دعا دعا کرے کرے، دعا کرے، کوئی، کیا بات ہے، میرے حق میں دعا کرے بہت کوئی. بہت. شکریہ. غزل کا مطلب: مطمئن ہوں سبھی میں خود سے، واہ، مطمئن مطمئن ہوں ہوں. سبھی میں خود سے، مطمئن ہوں سبھی میں خود سے، نیٹ ورک تھوڑا سا سٹل ہو گیا ہے. مطمئن ہوں سبین میں خود سے، اگلا مصرع میں تو نہیں سن پایا. میرے ناظرین جی بھی جی میرے خیال نہیں سن پائیں گے، اس لیے کہ میں مقطع میں جی دوبارہ حاصل کر دیتی ہوں. مقطع کچھ یوں ہے 2 کہ سیکنڈ آپ. مطمئن ہوں سبھی میں خود سے. جی جی جی، مطمئن ہوں سبین میں خود سے. وہ بھی احساس دلا دیتا ہے بیچ بیچ میں کہ بھائی میری بھی کچھ اوقات ہے. ہاں، یس یس، یعنی میں جڑانے والا ہوں. تو کم سے کم اس کا شکریہ بھی ہم نیٹ ورک کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج کی اس تیز رفتار دنیا میں، جہاں لوگ چاند پر پہنچ بیٹھے ہیں اور ہواؤں پہ سیر کر رہے ہیں، پانیوں میں دوڑ رہے ہیں، زمین پر رینگ رہے ہیں، بہت ساری جو میں کہوں گا کہ خصوصیات ہیں ہماری آج کی اس نئی دور کی دین ہے. انہی میں سے ایک یہ ٹیکنالوجی ہے جس کے ساتھ ہم یہاں گھر میں بیٹھے ہوئے، چاہے وہ ہند و پاک ہو یا کہیں کا بھی کوئی ملک ہو، وہ آج گھر بیٹھے بیٹھے دنیا کے کسی بھی کونے میں کسی بھی فرد سے بات کر سکتا ہے، علم حاصل کر سکتا ہے، ٹریڈ کر سکتا ہے، مارکیٹنگ ہے، ہر چیز جو ہے آج اس زمانے میں وہی ہے کہ
यानी जिंदगी की तेज रफ्तारी का ये आलम रहा, सुबह के गम शाम होते ही पुराने हो गए। इतना तेज दौड़ भाग है। या फिर 50 साल पहले अगर हम देखें तो उन्होंने कहा था कि आंख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, महवे हैरत हूं कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। तो सच पे हैरत तो होती है कभी कभी कि हम यहाँ बोलें और वो मेरी बात वहाँ सुने, और ना सिर्फ सुने बल्कि देखे भी। ये बहुत करामत है, मैं कहूँगा कि साइंस की एक बेहतरीन ऐजाद है ये, यानी वीडियो कॉलिंग, फिर ये एक दूसरे के साथ जुड़ना, एक दूसरे को देखकर एक दूसरे के पैगाम को दूसरों तक पहुंचाना। बहुत उम्दा शेर पढ़ रही थी कि मुतमईन हूँ सबीन मैं खुद से। तो गौसिया साहिबा अगर आप सुन पा रही हो तो हम इस सिलसिले को आगे पढ़ें। मुझे लगता है कि उनके यहाँ नेटवर्क की फिर थोड़ी सी दिक्कत है, कहीं स्टिल हो गया है कैमरा। ये तो होता है। आज हम जिस मुल्क में रह रहे हैं उस मुल्क में हम डिजिटल इंडिया की बात करते हैं। तमाम तर चीज़ें जो हैं आज हमें बोझ महसूस नहीं करने देती है हमारी सरकार, इसलिए कि हम एटीएम हाथ में रखते हैं। लेकिन जब हमें पैसे की तलाश करनी हो तो बहुत दूर तक चारों पांचों एटीएम में से किसी एक एटीएम से पैसा दस्तयाब हो पाता है। नेटवर्क हम कहते हैं कि हम बहुत फुली एडवांस हैं, लेकिन नेटवर्क कहीं 2G है, कहीं 3G है, कहीं 4G है। तो बहरहाल हमारे यहाँ तो जो भी है। गौसिया साहब आप तो साहिबा आप तो भोपाल में रहती हैं, आपके यहाँ नेटवर्क अच्छा स्ट्रांग होना चाहिए। जी जी स्ट्रॉन्ग तो है, बस वो बीच बीच में अपनी कहते हैं ना अपनी वो बता देता है, दिखा देता है, अपनी अकल दिखा देता है। जी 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 बस वही बात है। चलिए भाई, हम इसका भी एहतराम करते हैं भैया के, तू बहुत अच्छा है हमें मिलाने में कामयाबी हमको दिलाता है। तो नेटवर्क का शुक्रिया अदा करते हुए गौसिया साहिबा से मतला से मक्ता तक नहीं बल्कि मतला और मक्ता दोबारा पढ़िएगा, मतला और फिर मक्ता। जी अच्छा अच्छा, मतला और मक्ता जी मैं हाजिर करती हूँ इस दुआ के साथ कि नेटवर्क साथ दे जाए। जी जी बिल्कुल। मैं हाजिर कर रही हूँ जी। इब्ने मरियम हुआ करे कोई, इस वबा की दवा करे कोई, इब्ने मरियम हुआ करे कोई। और गजल का मक्ता था कि मुतमईन हूँ सबीन मैं खुद से, मुतमईन हूँ सबीन मैं खुद से, लाख कुछ भी कहा करे कोई, लाख कुछ भी कहा करे कोई। बहुत शुक्रिया। शर्त इखलास है इबादत के, मतलब ये शेर भी पढ़ दीजिए। और क्योंकि ये शेर बहुत बहुत अच्छा शेर कह गई हैं आप, भूल बैठी हूँ मैं, ये 2 शेर जो हैं ये जरूर आप दोबारा से पढ़। जी शर्त इखलास है इबादत में, शर्त इखलास है इबादत में, लाख सजदे किया करे कोई। बहुत ही खूबसूरत। मैं चूंकि देख रहा था आपकी शायरी की जो शेर्स है ना, मतलब अक्सर लोग परवीन शाकिर को पढ़ते हैं तो उनके यहाँ बस एक कैफियत है कि मोहब्बत में टूटी हुई कहानी पेश करती हैं। इसी तरह जब हम और अदा जाफरी को पढ़ते हैं या इस तरह से और बहुत सारी शायरात हैं जिनको हम पढ़ते कहीं ना कहीं महसूस कर लेते हैं कि कुछ इस तरह के हालात रहे होंगे। लेकिन आपने कहीं इस्लाही पहलू थामा है, कहीं आप हिम्मत और कुव्वत की बात करती हैं, कहीं आप मौत और हयात के फलसफे को बयान करती हैं, कहीं इश्क की बातें भी की हैं आपने, कहीं मोहब्बत के पैरहन को भी ओढ़ने की कोशिश की है। तो ये डिफरेंट शेड्स हैं आपकी गजलों के, यही मैं कहूँगा कि आपकी कामयाबी है। बहुत बहुत खूबसूरत गजलें, इसके लिए आपको बहुत बहुत मुबारक हो। लेकिन मैं ये सवाल जानना चाहूँगा इस तख्लीकी अमल से, यानी ये जो क्रिएटिविटी है, जब आप गुजरती हैं, गजल कहती हैं, गजल सोचती हैं, गजल बनने तक का जो अमल है, ये अमल कैसा लगता होगा? ये गजलें कब होती हैं? कभी भी हो जाती हैं या किसी खास मूड में जब आप होती हैं?
یہ تو آپ کا سوال واقعی میں مطلب ایسا سوال ہے کہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ نیند اڑ جاتی ہے اور کوئی موضوع ذہن میں چل رہا ہے. کئی مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ کہتے ہیں نا کہ وہ ایک آمد ہوئی اور بے چین کر گئی. حال یہاں تک ہوتے ہیں جناب کہ کئی بار میں ڈرائیو کر رہی ہوں اور مجھے گاڑی بھی روک دینی پڑتی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ بڑا پیارا سا خیال ہے کہیں میں اسے چوک جاؤں. تو ایسا ہوتا ہے اور بڑی بے چینی ہوتی ہے جب تک کچھ جب کمپلیٹ چیزیں ہو جائیں گی پھر ان کو دوبارہ نظر ثانی کریں گے پھر دیکھ لیں گے. اب جب جا کے تھوڑا سکون ملتا ہے. مطلب یہ کیفیت تو آپ لوگ سب کو اس فیلڈ سے جڑے ہوئے لوگ ہیں, آپ سب کو بہت اچھی طرح سے احساس ہوگا. میں کیا بیان کروں. آج ہر بیسیکلی کیا ہے کہ آج ہر دوسرا آدمی, پہلے تو ہم یہ کہا کرتے تھے ہر تیسرا آدمی شاعر بننے کی دوڑ میں ہے. آج جی ہر دوسرا آدمی جو ہے, اب آدمی ہو یا مرد ہو یا عورت ہو, شاعر ہو یا شاعرہ ہو, بننے کی کوشش میں, بننے کی دوڑ میں ہے. الحمدللہ اللہ کرے کہ ماحول ایسا بنتا رہے کہ ہم سارے شعر فہم ہوں, سخن فہم ہوں, شعر کہنے کی مطلب تمیز رکھتے ہوں. اللہ کرے ایسا ماحول ہو. لیکن کیا شاعرہ یا شاعر بننا آسان عمل ہے یا اس میں کچھ محنت بھی؟ صاحب آسان تو ہرگز نہیں ہے. ہاں میں یہ سمجھتی ہوں کہ کچھ قدرتی تو کچھ شامل ہوتا ہے ہمارے اندر. میں اگر آج سے اپنے بچپن میں لوٹ جاؤں تو میں نے تو نہیں کبھی ایسا خیال کیا ہوگا کہ ایک دن ایسا آئے گا اور میں کچھ کہہ پاؤں گی. لیکن آج کو جب میں دیکھتی ہوں اپنا اسکول لائف, اپنی کالج لائف, تو واقعی میں مطلب اللہ پاک کا بڑا احسان ہے, اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. اور واقعی میں آپ کئی بار آپ اس طرح کے آپ کے سوال ہوتے ہیں کہ مجھے سوچنے پہ مجبور ہونا پڑتا ہے کہ میں کیا جواب. لہٰذا میں یہ کہوں گی کہ انٹرویو دینا بہت آسان ہوتا ہے صاحب, دینا ذرا مشکل ہوتا ہے. لینے میں کیا, ہم ایک سوال ہے جو کر چھوڑ ہے نا, کر بیٹھتے ہیں, جی پھر ہم سوچتے رہتے ہیں کہ اب اس کا جواب کیا دے گا دینے والا. جی جی جی, وہ لیکن ذہن میں چلتی رہتی ہے چیزیں, ہے نا. لیکن یقین جانیے کہ ہم وہی سوال پوچھتے ہیں جو ہم سے بھی کئی دوستوں نے پوچھے ہوتے ہیں, جی جی نہیں, ہاں کیونکہ بہت صحیح بات. آپ بھی اسی پیشہ سے ہیں. آپ بھی جی الحمدللہ پروفیسری, ہم کہہ سکتے ہیں کہ استادی کے اس منصب کو سنبھالے ہوئے ہیں, جہاں آئے دن بچے کچھ نہ کچھ سوال کرتے ہوں گے. ہم جی سے ہاں بھی شکریہ ڈاکٹر مول راج صاحب, یہ بھی ہمارے اردو کے بہت ہی سینئر اور بہت ہی اچھے پروفیسر ہیں. ڈاکٹر مول راج جی بھی اس پروگرام کا حصہ بن چکے ہیں. شکریہ, وہ ہمیں دیکھ بھی پا رہے ہیں اور آپ کی باتوں سے بھی ان کو محظوظ ہوئے ہیں. کیونکہ ہم وہی سوال کرتے ہیں جو کہیں نہ کہیں ہم سے بھی ہماروں نے کیے ہوتے ہیں جی کہ ہاں سر جی ہاں. شاعر کیا ہے, سر شاعر کیسے بنتا ہے, کیا یہ آسان عمل ہے. ہم بھی بہت کچھ کہہ چکے ہوتے ہیں, تو جی اسی بہانے سے ہم آپ سے بھی سننا چاہتے ہیں کہ آپ کو یہ فن کیسا لگتا ہے, آپ کو یہ آرٹ کیسا لگتا ہے. جب ہم بھی کبھی کسی کو کہتے ہیں تو لوگوں کو بڑا عجیب سا, بڑا آسان سا یہ لگتا ہے. ایسا ہے نہیں ہے. تو ایسا بہرحال ہے. ایسا ہے نہیں ہے, بہت ہر چیز ہے, پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. بہت ساری چیزیں ہیں اور ان چیزوں کے لیے محنتیں درکار ہیں. اور اس بیچ میں دیکھ رہا ہوں کہ وقت بھی ہوتا جا رہا ہے, لیکن سوال ابھی بھی میرا ایک اور ہے. لیکن اس سوال کو پوچھنے سے پہلے اگر آپ پر ہی میں چھوڑ رہا ہوں کہ کوئی ایسا نقطہ, کوئی ایسی بات جو آپ من میں لے کے بیٹھی ہو کہ عرفان یہ کب پوچھے گا, تو میں نہ پوچھ پایا ہوں. نہیں نہیں, ایسا تو کچھ میں من میں لے کے نہیں بیٹھی ہوں. ایک غزل ذہن میں اور دل میں ہے, اور اجازت چاہوں گی کہ میں جی پیش جی کروں. ضرور ضرور, غزل تو میں غزل سن. کا مطلب, جی غزل کا مطلب میں سب سے پہلے حاضر کرتی ہوں کہ دعویٰ ہے میرا اتنا خسارہ نہیں ہوتا. واہ, دعویٰ ہے میرا دعویٰ ہے میرا اتنا اتنا نہیں ہوتا. خسارہ نہیں ہوتا, حق میرا اگر آپ نے مارا نہیں ہوتا. کیا بات. دعویٰ ہے میرا اتنا خسارہ نہیں ہوتا, حق میرا اگر آپ نے مارا نہیں ہوتا. میں دور بہت دور نکل جاتی یہاں سے. کیا بات, میں دور بہت دور نکل جاتی یہاں سے. میں دور بہت دور نکل جاتی یہاں سے. میں دور بہت دور نکل جاتی یہاں سے. اے کاش اگر تم نے پکارا نہیں ہوتا. ارے واہ, کاش کاش پکارا اگر
पुकारा नहीं होता। क्या बात इसे है, वाह। देखिए कि शामिल कोई साजिश में मेरा अपना रहा है, शामिल बेशक, शामिल कोई साजिश में मेरा अपना मेरा रहा है, अपना, लश्कर मेरा वरना कभी हारा नहीं होता, वाह लश्कर वाह, मेरा वरना कभी हारा नहीं होता। क्या और ये बात है, बहुत बड़ा मौजूदा शेर। माहौल, बहुत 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 शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। दिल से निकली हुई बात और दिलों तक पहुंचे तो समझ लीजिए हम जैसों को सब कुछ हासिल है। और मौजूदा माहौल के हवाले से दरकार है हर पेट को 2 वक्त की रोटी, वाह, दरकार दरकार है हर हर पेट पेट को को 2 2 वक्त की वक्त रोटी। की रोटी, वादों के निवालों से गुजारा नहीं, क्या वादों बात, के निवालों बातों से के निवालों से गुजारा नहीं, बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ा सच। वाह, बहुत बहुत शुक्रिया। और गजल का मक्ता कि दिल मेरा सबीन अब मुझे समझाने लगा है, दिल मेरा सबीन अब मुझे समझाने लगा है, इखलास के सौदों में खसारा नहीं, वाह, इखलास के सौदों में खसारा बेशक। नहीं। जहाँ इखलास है तो वहाँ खसारा हो नहीं सकता, लेकिन जहाँ हम जहाँ हम इखलास, प्यार, मोहब्बत, वफा, खलूस, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं या इस तरह के आदाब और अखलाक जो है अपनी ज़िंदगी में उतारते हैं, तो लोगों को, क्योंकि ये फैशन भरी दुनिया है, इनको बहुत कुछ ऐसा भी चाहिए कि जिसको हम आज की इस दुनिया में बड़ा अजीब से वो लफ्ज़ आ जाते हैं। बहरहाल, जो प्यार, मोहब्बत, वफा, खलूस का पैकर होता है, तो वो दूसरों को तो मोहब्बत से, इज्जत से देखता ही है, लेकिन उसे लोग कहते हैं कि ये नया ज़माना है, थोड़े नए बन जाओ, थोड़े मॉडर्न बन जाओ, ये सलाम, ये दुआ, ये पर्दा, ये वफा। बहरहाल ये सब अपनी जगह बहुत ही जी, वो खूबसूरत। अरफा साहब आपकी बात पे बात, एक गजल का मिसरा की बात तो करते हैं सब लोग वफा की, लेकिन वाह, बात तो करते हैं सब लोग वफा की, लेकिन किसने देखा है कहाँ पर है निभाने वाला, अरे किसने वाह, देखा है कहाँ पर है निभाने वाला, चल दिया नाज जमाने के उठाने वाला, सारा घर ले गया घर छोड़ के जाने बहुत वाला। बहुत बहुत खूब। और यही एक पहचान होती है कि जब भी हम किसी ज़हीन से या किसी प्रोफेसर से, किसी शायर या शायरात से बात कर रहे होते हैं तो कुछ ना कुछ हालात भी हमें खुद यानी वहां तक ले आता है कि जहां हमारे नाजरीन भी कहते हैं कि बड़ी सादगी से, बड़ी मानीखेज गुफ्तगू हो रही है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अभी आप सुन रहे हैं गौसिया सबीन साहिबा से बहुत ही खूबसूरत कलाम। हम जाते जाते भी शायद कोई कलाम सुने अगर इनका मूड बन गया, लेकिन उससे पहले मैं ये जानना चाहूंगा गौसिया सबीन साहिबा, चूंकि आप भी दरसो तदरीस से जुड़ी हैं और आए दिन ऐसे बच्चों से वास्ता पड़ता है जहाँ कुछ सीखना भी होता है, कुछ सिखाना भी होता है। लेकिन मेरा ये सवाल है, देखिए हमें कहीं न्यूजीलैंड से कोई सुन रहा है, कोई अमेरिका से, कोई दुबई से, सलाम भाई हैं तो वो हमारे पड़ोस बांग्लादेश से हैं, पाकिस्तान से, हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों से। सवाल ये है कि उर्दू जुबान जो है हमारी आने वाली नस्लों तक पहुंचानी है, ये एक तहजीब है जिसको हम कहते हैं ना, उर्दू एक गंगा जमनी तहजीब है। तो इस तहजीब की हिफाजत कैसे करनी है, इस तहजीब को आगे कैसे लेके जाना है, उसके लिए हमें क्या करना है, यानी आने वाली नस्लों तक हमने उर्दू को यानी उन तक कैसे पहुंचाना है, या उनके लिए क्या किया जाए, या उनको कोई आपका नेक मशवरा उर्दू जुबान के साथ जुड़े रहने का, तहजीब को परवान चढ़ाने का, कुछ खास कोई मशवरा, कोई ऐसा नुक्ता जो वो गिरा बांध के समझ लीजिए कि अपनी जिंदगी को बढ़ावा दें। जी जी जरूर, जरूर मैं कुछ कहना चाहूंगी इस मौजू पे। जरूर खासतौर जरूर। से इसकी शुरुआत हमारे जो घर हैं, हमारे घरों से होती है, वालिदैन की जानिब से वो शुरुआत की जाती है। अगर हमारे बच्चे, जो भी हम आजकल के एडवांस माहौल में जितनी भी हम उनको तालीम और जितनी भी चीज़ों में हम उनको आगे ले जाएं, लेकिन उनका भी हक बनता है और हमारा भी, और हमारी ज़ुबान का भी हक बनता है कि हम खासतौर से उर्दू ज़बान के लिए उनका रुझान बना के रखें, कुछ ऐसा माहौल बनाएं कि वो कहीं ना कहीं, अगर उनके एकेडमिक में वो शामिल नहीं है तो भी हम घर पे या कहीं किसी दूसरे जरिए से उनको उर्दू ज़बान, उर्दू लिखना और हम उनको पढ़ना
सिखाएं। रस्म खत की मैं खास तौर से बात करूंगी, क्योंकि जब तक माहौल नहीं बनाया जाएगा, जब तक हम उन चीज़ों के लिए अवेयर नहीं होंगे, अपने बच्चों को हम अवेयर नहीं करेंगे, तो वो उनमें रुझान कम होता चला जाएगा। और इत्तेफाक से इरफान साहब आपने जो की बात की, और मुझे बेहद खुशी हो रही है बताते हुए कि मैं जिस कॉलेज में पढ़ाती हूँ तो मेरे अंडर में काफ़ी सारे बच्चे हैं, यूथ हैं, बच्चे तो नहीं कहेंगे, भाई बहुत मैच्योर हैं आजकल की जो जनरेशन है। उसमें से तकरीबन बच्चे ऐसे हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं कि जो कि मतलब उर्दू पढ़ना लिखना जरूरी नहीं है उनके मतलब कास्ट के लिए, उनके फैमिली के लिए, लेकिन वो क्योंकि वो इतने उनको शौक है रस्मुल खत और इन चीज़ों के बारे में जानकारी हासिल करने का, तो मैं उनको बाकायदा पढ़ाती भी हूँ और सिखाती भी हूँ, और तलफ़ुज़ और लहजा और किस तरह से उर्दू में कैसी ज़बान होती है उन बच्चों को मैं सिखाती हूँ। तो ये मेरे लिए बड़ी खुशकिस्मती है और मुझे मौका मिला हुआ है ये सब कर पाने का। तो माहौल तो देखिए हमें खुद से शुरुआत करनी पड़ेगी। जब तक हम खुद से शुरुआत नहीं करेंगे तब तक तो माहौल कैसे बनेगा। बेशक बेशक, बहुत ही खूबसूरती के साथ यानी आपने यहाँ तक हमारी इस गुफ्तगू के सिलसिले को पहुँचाया। और जाहिर सी बात है हमें घरों से जो है ज़ुबानों की, तहजीबों की जो है हिफाजत करनी है, क्योंकि बाहर हम तभी निकल पाएंगे जब हमारे घर भी इस काबिल होंगे कि हम मिसाली घर जो है समाज को दे पाए। तो समाज बनेगा घर से, तो जाहिर सी बात है जब घर अच्छा होगा समाज अच्छा बनेगा, जब समाज अच्छा होगा तो हमारा मुल्क अच्छा बनेगा, जब मुल्क अच्छा होगा तो हम पूरी दुनिया को जो है समेट सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत पैगाम। और जाते जाते मैं फिर वही कहूँगा कि कोई अच्छा सा कलाम इस शाम के नाम, हमारे मेहमानों के नाम। शुक्रिया हमीदुल्लाह नाइक साहब जी। गज़ल में पेश कर दूं चलते चलते? जी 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 अता। प्यारी सी नाज़ुक सी गज़ल है कि दिल शिकस्ता हौसला कम क्या करें, दिल शिकस्ता हौसला कम क्या करें, आप ही समझाएं अब हम क्या करें। दिल शिकस्ता हौसला कम क्या करें, आप ही समझाएं अब हम क्या करें। आपकी पहलू नशीनी खूब है, आपकी पहलू नशीनी खूब है, आप ही बोले कि जानम क्या करे, आप ही बोले कि जानम क्या करे। वही शेर की सांस की आवाज तक तो रोक, सांस की आवाज तक तो रोक ली, गुफ्तगू इससे हम क्या करें, इससे हम क्या करें। शेर की रब को जो मंजूर था सो हो गया, रब को जो मंजूर था सो हो गया, जाने वाली चीज का गम क्या करे, जाने वाली चीज का गम क्या करे। और गजल का मक्ता की हसरतें तो थी बहुत लेकिन सलीम, हसरतें तो थी बहुत लेकिन सलीम, रास आया ही न मौसम क्या करे, रास आया ही न मौसम क्या करे। दिल शिकस्ता हौसला कम क्या करे, आप ही बतलाएं अब हम क्या करें। बहुत शुक्रिया। आप ही बताएं अब हम क्या करें। तो मैं तो जाहिर सी बात है अगर सब मेरे ही इख्तियार में होता तो मैं बहुत कुछ इस प्रोग्राम को और आगे बढ़ाता, लेकिन चूंकि 1 घंटा और तकरीबन 18 मिनट की हमारी गुफ्तगू हुई है और इस बीच में रीतू साहिबा भी आ चुकी हैं। ये हमारी बहुत ही खूबसूरत, मैं कहूँगा एंकर हैं टीवी की, न्यूज़ ब्रॉडकास्टर, खूबसूरती से ये निज़ामत भी करती रही हैं। आज पहली बार हमारे इस प्लेटफॉर्म पे आई हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगा, डॉक्टर मोल राय साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, नुसरत अली खां काजी साहब, राकेश दिलबर सुल्तानपुरी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और बहुत जल्द इनका प्रोग्राम भी हमारे इस प्लेटफॉर्म पे आप देखेंगे, खुद रीतू साहिबा का भी इंशाल्लाह बहुत जल्द ये प्रोग्राम देखेंगे। और जो भी आपने बातें की, तिलक राय साहब ने बहुत खूबसूरत यहाँ प्रोग्राम सरंजाम दिया है। और ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो मैं पहले भी कह चुका हूँ कि ना सिर्फ हिंदो पाक बल्कि ये जो सार्क ममालिक हैं हमारे, यहाँ से जितने भी मेहमान हो पाए, फिर इससे आगे चाहे वो खलीज ममालिक हों, गल्फ कंट्रीज हों, या उर्दू के नाम पे बनती सवरती नई नई बस्तियाँ, जहाँ तक हम पहुँच पाए तो हमने अपने मेहमानों को
اپنے دوستوں کو، اپنے ادیبوں کو، شاعروں کو سنا ہے اور اپنے دوستوں تک پہنچایا بھی ہے۔ اسی سلسلے کی ایک کڑی آج آپ ہمارے اس پروگرام کی زینت بنی، خوبصورت شعر سنائے، خوبصورت مشورے دیے، تو انشاءاللہ یہ میں کہوں گا کہ رشتے سلامت رہیں۔ پھر کبھی ہم انشاءاللہ آپ کو دعوت دیں گے، تو میں جب تک کے لیے یہی کہوں گا کہ آپ اور ہمارے جتنے بھی ناظرین ہیں اپنے اپنے گھروں پہ اپنے اپنے ساتھی دوست احباب کے ساتھ خوش رہیں، آپ اپنوں کے ساتھ خوش رہیں۔ اسی دعا کے ساتھ یہ پروگرام ختم کرنے کی دیجیے اجازت۔ کل شام پھر انشاءاللہ ملیں گے نئے مہمان کے ساتھ۔ جب تک کے لیے آج کی مہمان گوسیہ سبین صاحبہ کو دیجیے اجازت، اور اپنے میزبان عرفان عارف کو خدا حافظ، شب خیر۔ بہت شکریہ آپ سب، بہت بہت شکریہ، شکریہ۔